الرحمن اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أهلها والصلاة والسلام والتحية والإكرام. أما بعد، معزز مهمان گرامی قدر شاید تمنی حس پر خاشن اردامامی شو اور ہو پر آو پر ارکون. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. کمن مشکل انبال کے بیسا شغل موجہ ٹکتے کمن سوچ علم والبان اگر جا آٹو کاک مالشا ناراض ہوئی میں بیک لطفان پیش جم آمگار سی موتو پیسیم کے پاس تو بان مولی دیوش آمگار سی مونی پاس تو نیم کتے ہفتہ وحدت دعا سے بلا ایک اثرات ان بیسا وحدت لفظ مانا ہنین جوڑ تسلا نفرت ان ایک وحدت اپی وحدت کا نظروی اپی کہ وحدت ان ارشما وحدت سم آت تم دوس وحدت سغاتے تے کمال دلیا تو نیم کنسل محرم دلن می آغا قبلا واقعی کربلا انو میرا مجلس ان چوہاں واز نصیحت چوہاں تو فلانی ذکر کے دیوں اتارے کھلو فلانی ذکر کے روح اس کے اکات مالک شاہ ایمیسان بمحال دمو بلن مجمو انا اس کو دوہا سمیں گوالو ما بسر چوہاں چوتنگو دیمیا سمجھکن بے یا کھول تو شیخ داد و میداد اور بھٹنگاری میں مجلس ہاں اوسر ارکون منزل سے آگے بڑھ کے منزل تلاش کر مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر سجدوں سے کیا ہوا تیری صدیاں گزر گئی دنیا تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش کر اوسر ارکون سجدہ مضبوط منی دیو شاعر تیسے بھئی ہر سجدہ نٹے یا حسین امیہ ہر امہن سجدہ ایون سجدہ تم عظیم تر سجدہ بھی پینسٹ لڑائی حوالہ جتھے سے بھی ہم لاکھوں میں تھے سر ہمارے جھک گئے حسین تیرے بہتر سلوں کو ہمارا سلام ہو اوسر اٹکون گزارش تے دلا چاہا دلتا سمال تمہارے تین نصر پل تمہارے تین اعتقا عمل کی تین امام زعفر صادق علیہ السلام اصحابک کا گسر چبون گستاخ ہے امام انگل گستاخی تیمی اصحابک پیشری دوسنمین کے کھڑ کھڑ کھنے سے یت اس قلمی چن اصحاب روک تیمی امام تیسنمی بس کی مصر قلمی چبون کم تم ناراض ہوں منم بچارہ پر بسن دن کسے جونی بجا دعا ارچم مبارک رین چند دان لتیس مجید شندمان کنی عزت کسی رزق کو دولت کسی حیثیت کسی دیکھ سوال اولاد کو نی وہ امام شو پیرو کاربان نی قول نی فیل نی تزاد اومن آسا واجی دسل قول نی بلکتے فیلن کے منیش جا کریم صاحب خدا کا غریق رحمت تیش اس بڑا سنداب سنی زوار کے پورے چاہا بارینے تیمی لیکن ہن اب تو بارینے کن ماں گھماتیں تمام ماچم اویم قوم اویم لیڈر اویم بارینے تو بھی امام خمینی لے رضوان اللہ علیہم بنا انیس کی ایران بیمان بنا انحاس کی اسلام بیمان می حدف اور مقصد اسلام قربان میں ایران بجت تسبیح بلکہ میں حدف اور مقصد ایران قربان میں اسلام بجت تسلیہ خور تو ہو پر قربان میں تین نگر بجت میں بھی لیکن ممر اعتراض نبی نگر قربان میں تین گلگت بلدستان بجت میں بھی لیکن ممر خوشی دلیا گلگت بلدستان قربان میں پاکستان بجت میں بھی لیکن ممر خوشی دلیا میں ہمیشہ پاکستان مفادات دنوں سبان نگر وفادار دیمی سبان خوپر وفادار شدیمی سبان اوسر ارچکون انسان مقصد اور حدف انو زمین آسمان فرق دلا مقصد خاتل جا کریم صاحب چاہا بارتی میں
انسان ہر ذریعہ استعمال شبے رشوت کے روب کے دبدبا کے گولی کے زہر کے دسنیوں ہدف گنے شرط اول دلا امن ہدف نمایاں شبے کے بذات خود نے نفس کے پاک بنش وجود کے پاک بنش لگا مرا سے سرمایہ کے پاک بنش خدا انہیں بسن چبے غیر تم مدد چبے فرانس میں مار کو میں نبی نے گن لاس اخبار نمائندہ دن دوار سمن ایران امن کا پان دن کامیاب ہوئے بس کا لے لیتی ان فوج ایک من کا پان دن کامیاب گمائی ماں بس کا لے لیتی لیکن آپ بیسے نیون اور بیس کے گو لے لیتی کہ انقلاب شروع ہی بیس تو آن پیسے میں ملے جناب ان تئی سوال میں جا کے چپا گئے تو تعلق براہ راست خدا ذات کا دلا ان جا رہے تین آسو کو گوئی مہدف تو مل جنہ لن من وابے مستقل مکھڑا با جا جواب تدل کے جے ممساد اور کھڑا با کامیاب اچھی اس کامیابی امان اس یا ہو من اس خدای ری نبیلا او سر اٹھکون 21 صدی علمیہ ذکر معمنی انسان لکھا روئے نا جمنن با امن دایا با بس دایا با مقصد بسن دینا کیونکہ انسان اس کو حدا پین دیتا کتا آمی تنگون سول انسان ایسو بدلی میں دنیا میں مچھے اولی منی میں ایسو نو بلی کہ حال جماعت کی انیا کو حال مال کی انیا کی تاین سیسر باوار چیا کہ جا قوم خدمت کشت رائے با انتہائی افسوس پاسے ابا خود تکھا چنے دے نگر میشیت اگر غور کو نام بچے دلتا سنگرم دلا نام بچے وسیع پیمانا دے زمینی نیج بیسا کچھ بھی اپی دسن کیا تھی لے دے کے دسن بھی صرف اور صرف زمین دلا گلگت بلتستان انو 98.10% غیر آباد زمین دلا 1.2% قابل کاش زمین دلا اتے اوسطن دن سان دیر من ہن فار پرے دیڑ کنال یا دو کنال زمین مالک شبان ہم ملے جناب قوم بلک تفریح چھے جا کریم صاحب تے بلتس برٹے اتفاق چھے با اگر لیڈر نجا حالت بدلا چیسے با کہ انتہائی غلط ہے نہیں با گوئی محالت گوئی بدلتی گوئی مسوچ تو گوئی ہو رہتی گوئی فکرتی آمین نے ایک ہر یوں نے کہ انہیں ہو پر کے پھاتے نگر کے پھاتے پاکستان کے بے خدا جو لوگی محسین سے یہ نہ صرف قابلی میں بھی او سورت کو ممر بیعت تے دلا ممر بیعت تے دلا ووٹ لفظ مانا رائے دلا ہر رائے ان مقدمتی لیکن نکاح مناسوہ تو رائے میں بھوک مقدم بچا جب تک تے رائے اصل دونے میں نکاح حرام میں بھیا التون المثال ہر کتاب مقدس تھی لیکن خدا دیر کتاب مقدس دلا وہ ایک معاملی چیز ان دلا اوسے نہیں 15 تاریخ کو الیکشن میں نہیں تو یہ مکی برن مشباب 15 تاریخ کو الیکشن میں نہیں الیکشن ووٹ استعمال مکہ استعمال ہے اگر میں نے مکہ استعمال چی بے سے بے کے انہیں لیڈر کو دشمن بے وطن کو دشمن بے یہ مجیے کو دشمن بے محذب قوم علم ترقی ووٹ ذریعہ کے چھو بننے کی مکھا ذریعہ کے چھو بننے جے کم ہر کردار انہوں کسی سے نظر ہی نہیں چاہ بے مرقہ جو کون اگر انہوں کردار دلتا سے چم سے باق ووٹ کھانے نا علم چاہ نہیں سے ہو چھو باق علم چاہ نہیں چھو باق کہ ان وطن کاٹ کو وفادار رکھا ان پارٹی کاٹ کو وفادار رکھا بھئی ووٹ پاکت خدا بشکر کو بری نہیں استعمال دے چھو باق گلین اتباہ کی استعمال چاہتے ہیں ان پر دلیل ختم نہیں گلا ہمیں کشنو دلیل ختم نہیں گلا سہر ہے انسان وہ سے بانے سر حیوان سے بانے ہیں بدترین حق سے بانے سر ہے اتے تم میں مدہ منے گنے آواز جا چکے جا ریت دے کن جیت میں نے مکائی گی نے دنیا عملی میں چیزا رہا لے لکھی جا مکائی جاوے تو پنگا بس گئے با میں مدہ منے گنے وہ تو بہترین استعمال تین سو سمجھ میں تین لیڈر انتخاب غلطی ہی تھی جو تو کوششن دلے لیڈر انتخاب میں غلطی ہیں کہ
अपने पैसे में प्रयोग करें जमीन फरोशी आई पांच से दस हजार उन्होंने वोट गई मां ऐसे गेट ही तुम मकाई ने दा लाखों करोड़ों भी इन जमीर गश्ती गोया तो गश्त तुम उन तुम लगे शुभा शरीम अक्ता है तबिला शरीम अक्ता है तबिला अमीर ने उन्होंने वोट इसी चुबा इन्हें तुम कार बदन सरदार मनी के ऐसे उनको बराबर शरीक बा दलता सरवनी चुबे के उनको बराबर शरीक चुबा लाजुकों दलतास बूं देने ने स्को शीशे चुबा के दलतास लेते ने इंतखाबलो बस हो जाए इस चुबा बूं दे हिस्से पे लीडो लतिया कोट हिस्से पे लीडो लतिया मैं तुम बुटे में हो गए हम ऐसे तुम ओम जबू हाले से हन आस मुश्वन बेटे तुम शेरन महाराज ने तुम मम तुम इजाजत गए अब हालात की करवट को नहीं समझते ये अहले नगर हालात की करवट को नहीं समझते ये अहले नगर तस से मस नहीं होते ये अहले नगर गर ये नहीं नगरी है नगर को मेरा सलाम अरे एक नगर क्या गैरत नगर को मेरा सलाम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।